کاروان زنجان رحمتوں بھرا قافلہ، آئیے روحانی سفر کا آغاز کیجیے، محمد عربی کے دیس کی زیارت کے لیے ہماری خدمات حاصل کریں اور ان نمبرز پر رابطہ کریں 03224272522 03211018880. جو لوگ ایک یو ٹی وی کی اس ویڈیو کو دیکھ کر اس سفر کی بکنگ کروائیں گے ان کے لیے خصوصی ڈسکاؤنٹ ہے 7% کا۔ آپ کی خدمت ہمارا شعار۔ کاروان زنجان حج عمرہ اور زیارات کے حوالے سے ایک مستند نام، کاروان زنجان۔